بسم الله الرحمن الرحيم. إبراهيم خلاص من الكي بدت العافية أربعة أشياء. عافية لنا شارك زملك هي دين بلا بدعة أس دين عافية لزم بدعة شامل له وعمل بلا آفة أس عمل جو إنسان بغیر آفت کے کرتا ہے کسی مصیبت کے کرتا ہے. کس طرح کی مصیبت؟ اپنی مرضی کی مصیبت. وقلب بلا شغل ایسا دل جو ہے وہ عافیت لاتا ہے جب کسی اللہ کی محبت کے سوا کسی اور محبت میں مشغول نہ ہو. ونفس بلا شہوہ اس نفس کو عافیت ملتی ہے جو شہوت سے اپنے آپ کو کنٹرول کرتا ہے, جو شہوت کو ساتھ لگا لیتا ہے اس کی زندگی میں عافیت نہیں ہوا کرتی.